اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. तो एक बात खूब अच्छी तरह समझ लें कि जब भी कोई दलील दे तो फौरन मुतासिर ना हो जाया करें, ये सोचा करें अगर मैं इसकी बात मानूंगा तो इससे बड़े दलाइल का सामना तो नहीं करना पड़ेगा कहीं मुझे. और आज यही हो रहा है, जो लोग इस्लाम के ख़िलाफ़ दलाइल देते हैं ना. अभी एक मुल्हिद का मैंने एक मिसाल दी थी कि उसने मोबाइल हाथ में निकाल के दिखाया और उसने कहा कुरान ये कहता है कि इस कायनात को मैंने बनाया. तो हम खुदा के इस दावे को, जो अल्लाह है ना जो अपने आप को कह रहे हैं, हम कैसे मान लें. आगे कहने लगा अगर कोई भी उठ के ये कहे कि ये मोबाइल मैंने बनाया है तो क्या हम मान लेंगे तूने बनाया है. हैं भाई, अब ये बड़ा ज़बरदस्त बज़ाहिर बड़ा ज़बरदस्त एतराज़ है कि यार अल्लाह ने कह दिया मैंने कायनात को बनाया तो मान लेंगे अल्लाह ने बनाया है भाई. जैसे कोई मोबाइल बोले मैंने बनाया है तो मान लेंगे क्या, मैं बोल दूँ ये मैंने बनाया मान लोगे आप. नहीं भाई, ऐसे थोड़ी, दलाइल से साबित करो कि तुमने बनाया है, रिपोर्टें पेश करो. तो अल्लाह भी आए बताए ज़मीन पे उतरे समझाए मैंने बनाया तो हम मानेंगे. ऐसे थोड़ी कोई भी दावा कर दे. अब जिनमें खोपड़ी सही काम नहीं करती ना उनकी, वो बड़े मुतासर होते हैं. यार बात तो सही है, कोई भी उठ के कह दे ये चीज़ मेरी है तो दलील के बग़ैर नहीं मानी जाएगी. तो अल्लाह ने कुरान ने कह दिया ये अल्लाह ने बनाया है तो हम कैसे मान लें. जब वो आयत पढ़ रहा था ना कुरान की और तर्जमा कर रहा था मुल्हिद, इन्न फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमी यतफक्करून, अल्लाह ने कुरान में मिसालें दी, इतनी बड़ी कायनात, दिन और रात का इख्तलाफ और दिन और रात का बदलना, इसमें बड़ी बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र से काम लेते हैं. मैंने कहा ये आयत इतनी वजद वाली आयत है ना, इसे सुन के मज़ा आ रहा है कि कितना बड़ा सबूत दे रहा है अल्लाह ताला. खैर मोहतरम की दलील ये कि कोई भी उठ के दावा कर दे कि ये मोबाइल मैंने बनाया है तो जब तक वो दलील ना दे हम उससे मोबाइल का, हम उसको मालिक नहीं मानते, हम उसको नहीं मानते कि इसने ईजाद किया है. तो अल्लाह ने कह दिया मैंने बनाया तो हम कैसे बग़ैर दलील के मान लें. सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम ये ना माने, हम ये ना माने कि अल्लाह ने नहीं बनाया, फ़र्ज़ कर लो आपकी बात दुरुस्त साबित हो गई, तो सवाल ये पैदा होता है किसी ने तो बनाया है ना. क्योंकि दावा मिसाल ये यूँ होनी चाहिए, मैं ये दावा कर रहा हूँ कि ये मोबाइल मैंने बनाया है, इस पे मुझसे सबूत मांगोगे ना. लेकिन मैं ये दावा करूँ कि किसी ने नहीं बनाया, मैं ये दावा करूँ कि किसी ने नहीं बनाया, मान लोगे ये दावा, कोई एथियस्ट भी नहीं मानेगा. आप खुदा का अल्लाह का इनकार करके कि अल्लाह ने नहीं बनाया, उससे आप साबित ये करना चाह रहे हो कि किसी ने भी नहीं बनाया. एक छोटा सा इस कायनात में ये मोबाइल खुद से नहीं बन सकता, जिन चीज़ों से ये मोबाइल बना है, जिन दिमागों ने इस मोबाइल को बनाया है, वो ऑटोमेटिकली खुद से कैसे बन गए. इस इश्काल का जवाब पी जाएंगे बड़े ठंडे पेटों, है भाई, डकार लेके ना ऐसा भुन्ने बन गए, इसका कोई जवाब ही नहीं. आपको बहस ये उठानी चाहिए कि भाई कोई इसका मुद्दई नहीं है, दावेदार नहीं है, तो ये खुद से बना है, कोई दावा नहीं कर रहा, लिहाजा ये कोई भी नहीं मानेगा कि भाई ये नहीं हो सकता, इतनी बड़ी कायनात कैसे खुद से बन गई है. फिर एक और मिसाल मोहतरम देते हैं मुल्हिद लोग, इस तरह की मिसाल है कि कायनात अगर खुद से किसी ने बनाई है तो इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका कोई फ़ायदा नहीं है. जब बनाने वाला कुछ बनाता है, ये भी इश्काल है ना. पहले मैं पहले इश्काल का जवाब दे दूँ, बात कम्प्लीट हो जाए. अब देखो ये जो इश्काल होता है कि हम मान लें कि यार मैं अगर ये दावा करता हूँ, एक तो फ़ोन जब भी निकालता हूँ फ़ोन आया हुआ होता है किसी का, तो दावा करने से पहले फ़्लाइट मोड पे लगा दूँ मैं इसको, हर वक्त बचता रहता है ये. मैं अगर ये दावा करूँ कि मैंने बनाया है तो आप इस पर यकीनन मुझसे दलील मांगेंगे, लेकिन आप इससे साबित क्या करना चाह रहे हैं कि हम ये मान लें कि इस कायनात को किसी ने नहीं बनाया. ऐसा नहीं हो सकता. अभी बात ये चल रही है कि इस कायनात को किसी ने बनाया, अल्लाह तो बाद में, अल्लाह पे डिस्कशन तो हम बाद में करेंगे, पहले ये तो साबित करो. जैसे मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को हम कहते हैं, उनके फॉलोवर्स को, पहले उसका शरीफ इंसान होना साबित करो, नबूवत अगला स्टेप है, समझ रहे ना, आप अगले स्टेप पे आ रहे हो, पहले शराफत साबित होगी. जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अपना कैरेक्टर पेश किया है 40 साल के बाद, कि मैं अगर कहूँ कि हुद का पहाड़ के पीछे से
لشکر آ رہا ہے تو مان لو گے؟ سب نے کہا آپ صادق امین ہیں، کوئی خیانت نہیں دیکھی ہم نے آپ میں کبھی، کیریکٹر کا صحیح ہونا ثابت کیا، نبوت اگلی چیز ہے۔ تو بھائی آپ پہلے یہ تو مانو کہ اس موبائل کو جیسے یہ خود سے نہیں بن سکتا، یہ کائنات بھی خود سے نہیں بن سکتی، اگلا اسٹیپ اللہ پھر ہم خود کر لیں گے۔ کہ گھننے ہوتے ہیں جتنے اہل باطل ہیں نا، میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ سکتا ہوں کہ ان کے پاس لفاظی کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ سب اس میں، جو اہل حق کے علماء کے خلاف بولتے ہیں وہ بھی، جو حضرت معاویہ کے خلاف بولتے ہیں وہ بھی، لفاظی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، گھماتے ہیں باتوں کو۔ جو المحند المفند کے خلاف بولتے ہیں ان کے پاس بھی لفاظی ہے کچھ، تو ان میں بیچارے ایسے ہیں جن کے پاس دلائل نہیں، دیکھے نہیں، کم علمی کی وجہ سے وہ متاثر ہو گئے، ان کے کو دلیل علم نہیں ہے ان کے پاس، تو اس لیے متاثر ہو گئے۔ تو وہ دلائل دے رہے ہیں اللہ کی فضیلت کے، اور فٹ کر رہے ہیں عرش کے اوپر جو اللہ نہیں ہے۔ ہم خیر اب یہ عرش والا موضوع پھر کلپ بنا دیتے ہیں لوگ، اس کو تو میں اب ڈیٹیل سے بناؤں گا انشاءاللہ بیٹھ کے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ بات یہ ہوگی کہ اللہ کوئی کائنات کو بنانے والا ہے یا نہیں ہے۔ پھر ہم آپ سے کہیں گے کہ جب یہ موبائل خود سے نہیں بن سکتا تو یہ کائنات خود سے کیسے بن سکتا؟ رہا یہ مسئلہ کہ جو بھی دعویٰ کرے میں نے بنائی ہے تو ہم کیسے مان لیں؟ ہم اس لیے مانیں گے کہ جب کوئی مشین بنتی ہے اور کوئی آ کے دعویٰ کرے کہ میں نے بنائی ہے اور اس کو ہم نے دیکھا نہ ہو، تو ہم انتظار کرتے ہیں کوئی دوسرا دعویٰ کرے گا تو ہم دیکھیں گے ان دونوں میں صحیح کون ہے۔ اگر دوسرا 6 مہینے 6 ارب سال میں بھی دعویٰ نہیں کر رہا، اس کے مزاحم میں آ کے کھڑا نہیں ہو رہا، اس کا مطلب جو مدعی ہے وہ کیا ہے؟ فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کوئی گم شدہ بچہ کہیں مل جائے نا کسی کو، تو کوئی بھی دعویٰ نہیں کر رہا میرا ہے، تو جو آدمی کہے گا نا میرا بیٹا ہے، جب تک اس کے خلاف کوئی اور نہیں آئے گا ہم اسی کو اس کا باپ سمجھیں گے، مزاحمت میں کوئی اور دوسرا نہیں ہے، اصول ہے یہ۔ بھائی دیکھو مسجد میں گھڑی گھومتی ہے، اعلان ہوتا ہے گھڑی جن صاحب کی آگے لے جائیں، بندہ آیا میری گھڑی ہے، آپ انتظار کرتے ہیں تھوڑا بیٹھو، ابھی کچھ نشانیاں تو بتائی جاتی ہیں، ایک بڑی سوئی ایک چھوٹی سوئی ہے یہ ہے، کچھ اس نے نشانیاں بتا دیں، لیکن ضروری تو نہیں ہے نا، وہ نشانیاں تکے میں صحیح بھی ہو سکتی ہیں غلط بھی ہو سکتی ہیں، ہو سکتا ہے اتفاق سے کیا نکلیں وہ صحیح نکلیں، ہاں بھائی سوئیوں والی گھڑی ہے، یا اس نے کہیں چپکے سے تھوڑی گھڑی دیکھ لی تھی، نشانیاں بتا دیں، اب آپ بیٹھے ہوئے ہو۔ صرف نشانیاں بتانا کافی نہیں ہوتا، ممکن ہے آپ نے وہ گھڑی گھما کے دکھا دی ہو لوگوں کو، اب آپ انتظار کرو گے بھائی جو اصل مالک ہے وہ آ جائے آ جائے آ جائے، نہیں آئے گا تو آپ سمجھو کہ یار جب اعلان سب میں ہوا ہے، گھڑی بھی یہیں گھومی ہے، نمازی بھی ابھی سارے مسجد سے نکلے نہیں ہیں، ہم نے احتیاطاً کنڈی بھی لگا دی ہے، تو اب اس کا مطلب یہ سچ کہہ رہا ہے، کیونکہ اگر یہ جھوٹ کہتا تو کوئی تو کھڑا ہوتا نا۔ اگر اللہ نے اس کائنات کو نہیں بنایا تو آدم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، 4000 سال 10000 سال سے زیادہ پیغمبروں کا سلسلہ ہے، اللہ اعلان کر رہا ہے میں نے بنایا میں نے، تو جو سچی مچی کا خدا ہے وہ آ کے ایک بیان دے دے نا 48 گھنٹوں کے اندر، ایک ریکارڈ کروا دے کہ میں نے بنایا ہے۔ اس کے پاس 48 گھنٹے نہیں 48 ارب سال ہیں اس جھوٹے خدا کے پاس، کہ وہ آ کے کہہ دے کہ یہ غلط والا ہے صحیح والا کون ہے، وہ 48 گھنٹے نہیں 48 ارب سال گزر گئے، وہ جو سچی مچی کا خدا ہے وہ مارکیٹ سے شاٹ ہے، تو اس پہ بولنے پر کوئی سچی خدا پر کوئی پابندی لگی ہوئی ہے بھائی؟ وہ زمین پہ اتر جائے، وہ فرشتے بھیج دے، وہ کچھ بھی کر کے بتا سکتا ہے بھائی یہ قرآن میں جو خدا ہے جو انٹروڈکشن کروا رہا ہے مسلمانوں کا، اللہ یہ نہیں ہے بھائی، اصل اللہ تو میں ہوں، وہ بولتا کیوں نہیں ہے؟ ارجلو یمشون بہا، قرآن کہتا ہے بھگوان بتوں کے بارے میں، ان کے پاؤں کیوں نہیں ہے جن سے یہ چلتے ہیں، ان کے ہاتھ کیوں نہیں ہے جن سے یہ کھاتے ہیں، تو سچی مچی کا خدا جو اگر یہ والا سچی مچی کا نہیں ہے، جو سچی مچی کا اتر کے بتاتا کیوں نہیں ہے؟ بول نہیں رہا، اس کا مطلب وہ ہے ہی نہیں، وہ مارکیٹ سے شارٹ نہیں ہے، وہ مارکیٹ میں آیا ہی نہیں ہے۔ ایک ہوتی ہے چیز آتی ہے کم پڑ جاتی ہے، ہے ہی نہیں، تو ہم تو بھائی اسی کو مانیں گے جو بولتا ہے، جو موسیٰ کلیم اللہ کو کوہ طور پہ بلا کے باتیں کر رہا ہے، جو نوح علیہ السلام کو بھیج کے تبلیغ کر رہا ہے، جو قوم عاد قوم سمود کے واقعات سنا رہا ہے اور مثالیں دے رہا ہے، ان کے کھنڈرات ابھی بھی باقی ہیں جا کے دیکھ لو۔ تو جب بھی آپ کسی باطل کی دلیل سنیں نا تو فوراً متاثر نہ ہو، آپ یہ بولیں کہ اگر اس کی دلیل کو میں نے مان لیا تو اس سے بڑے اعتراضات تو نہیں کھڑے ہو رہے،
اور ہوتا ایسا ہی ہے کہ اس کی دلیل کو اگر آپ مان لیں تو اس سے بڑے دلائل اس کے اگینسٹ قائم ہو چکے ہوتے ہیں جن کی طرف آپ کی توجہ نہیں جاتی، لہذا آپ کو اس کی دلیل میں تاویل کرنی پڑتی ہے۔ پھر یہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں، دیکھو اپنے خلاف دلیل سنتے تو فوراً کیا شروع کر دیتے ہیں، تاویلات۔ بھائی یہ تاویلات اس لیے کر رہے ہیں کہ اگر یہ نہ مانیں تو اس سے زیادہ دلائل ہیں۔ مفتی طارق مسعود صاحب کے بیانات سننے کے لیے youtube.com/MuftiTarikMasood کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ لائیو ویڈیو کو کبھی بھی مس نہیں کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیں۔ جزاک اللہ۔